السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كلام المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. الحديث: مسجد من عديش أكبر میں ایمان کی حرارت والوں نے مسجد کو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا تر آنکھیں تو ہو جاتی ہے پر کیا لذت اس رونے میں تر آنکھیں تو ہو جاتی ہے پر کیا لذت اس رونے میں جب خون جگر کی آم جس سے اشک پیاجی بن نہ سکا. محترم حضرات، آج کے اس رونق مجلس میں میں آپ لوگوں کے سامنے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک حدیث بیان کرنے جا رہا ہوں، آپ بغور سماعت فرمائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سات قسم کے خوش نصیب لوگوں کا تذکرہ فرمایا ہے جنہیں قیامت کے دن عرش الٰہی کا سایہ نصیب ہوگا، اور اس دن اس کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا. آئیے سب سے پہلے وہ حدیث سماعت کیجیے. نبی کریم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس نے علیحدگی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کیا تو اس کی آنکھوں سے
सबको भी उन खुश नसीब लोगों में शामिल फरमाए जिन्हें वो क़यामत के दिन अर्श-ए-इलाही का साया नसीब करेगा। आमीन। वाखर दवाना अनिल।